المدد يا غوثي اعظم، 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 سلطان ولایت شہباز خطابت فانوس ہدایت بے کس کی حمایت بے بس کی راحت دریائے کرامت ہے بحر سخاوت او ہم بے عنایت رہنمائے شریعت شہنشاہ طریقت المدد یا غوثِ اعظم المدد یا غوثِ اعظم المدد یا غوثِ اعظم المدد یا غوثِ اعظم اللہ کی رحمت ہے رب کی نعمت ہے باعث برکت یا صاحب عزت المدد یا غوثِ اعظم المدد یا غوثِ اعظم المدد یا غوثِ اعظم المدد یا غوثِ اعظم فیضان غوثِ اعظم جاری رہے گا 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 اونچے میں اونچا جھنڈا اولیاء کا جھنڈا مرشد کا جھنڈا مرشد کا جھنڈا میرے پیر کا جھنڈا المدد یا غوثِ اعظم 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 سلطان ولایت شہباز خطابت فانوس ہدایت بے کس کی حمایت بے بس کی راحت دریائے کرامت ہے بحر سخاوت او ہم بے عنایت رہنمائے شریعت